खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रजा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत लगभग 3.5 साल चली और इस 3.5 साल के दौरान उनके 3 वजीर ख़जाना आए और उन्होंने मईशत को अपने तौर पर ठीक करने की कोशिश की। लेकिन इससे पहले ही, जब हुकूमत आने से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब असद उमर साहब को अपना वजीर ख़जाना के तौर पर पिच करते थे और उनके पास काफ़ी वक्त था कि वो जो भी समझते हैं कि बिगाड़ कैसे मुल्क की मईशत में आया उसको वो ठीक कर दें। होमवर्क का काफ़ी टाइम था। लेकिन अपने दौर इक़्तिदार में आने के बाद तहरीक इंसाफ ने कुछ अरसे बाद ही असद उमर साहब को फारिग किया। उनकी जगह हफीज़ शेख साहब आए। हफीज़ शेख साहब भी एक बड़े सीजन इकोनॉमिस्ट हैं और माजी में भी हुकूमतों के साथ सर्व कर चुके थे। लेकिन उनके बाद बाद में शौकत तरीन साहब को लाया गया। तो 3 फाइनेंस वज़राए ख़जाना ने कोशिश की कि मुल्क की मईशत को ठीक किया जाए। वो नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? और अब सूरत हाल ये है कि हाल ही में हुकूमत ने एक फैक्ट शीट जारी की है और ये जो अदाद शुमार हैं, जो भी आप अपनी स्क्रीन पर भी देखेंगे, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुरतब करदा हैं। ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान वो बैंक है जिसके सरबरा डॉक्टर रज़ा बाकर साहब थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको अपॉइंट किया था और अब छोड़े ही माजी करीब में ही उनकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हुई है। और ये आप अपनी अगर स्क्रीन पर देखें तो आपको अंदाज़ा होगा, ये फिगर्स हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने इसको ट्वीट किया और अगर आप देखें, डॉलर 116 रुपए पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत छोड़ के गई थी, जो 2022 में जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई 189 रुपए तक खड़ा था। इसके साथ अगर आटे की कीमत देखें, आम आदमी को यकीनन ये जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं सबसे ज़्यादा ये असर डालती हैं। तो 700 रुपये जो 20 किलो आटा 2018 में आता था वो अब 1100 रुपये में। चीनी 1 किलो 53 रुपये की 2018 में और अब 90 रुपये में दस्तयाब है मार्केट में। और अगर माली खसारा देखें तो 2260 अरब रुपए का माली खसारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत छोड़ के गई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अब 5600 अरब रुपए का जो मुतवक्का खसारा है इस माली साल के आखिर तक जो हमें वाज़े हो जाएगा। तिजारती खसारा 30.9 अरब डॉलर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का जब टेन्योर ख़त्म हुआ और अब इस वक्त 43 अरब 43 बिलियन डॉलर आपका ट्रेड डेफिसिट है। और हुकूमती कर्जा ये भी हम देख चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबरा हुकूमत में आने से पहले ये हुकूमत पर तनकीद करते थे मुस्लिम लीग नवाज की कि उन्होंने पिछले जितना अरसा गुजरा है क़याम पाकिस्तान के बाद से लेके, और उन्होंने अपने 5 साल दौर में सबसे ज़्यादा कर्जा लिया। लेकिन इस फिगर के मुताबिक जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की है, हुकूमती कर्जा 2018 में 24,953 अरब रुपए का था, जो अब बढ़ के 3.5 साल में 42,745 अरब का हो चुका है। यानी 20,000 अरब रुपए से ज़्यादा का हुकूमत ने नया कर्जा लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पिछले 3.5 साल में। ये फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं जो बताने इसलिए ज़रूरी थे और ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के फिगर हैं। कोई हुकूमत ने अपनी तरफ से या किसी सियासी शोबदेबाजी के तौर पर ये नहीं लाए, इसको चेक किया जा सकता है। लेकिन चीज़ें पर्सपेक्टिव में होनी चाहिए कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज़्यादती हुई है सियासी सतह पर, लेकिन ये मुआशी कारकर्दगी जो उनकी है इसको भी स्क्रूटनाइज करना ज़रूर बनता है कि अगर आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह अपने जलसों में बात करते हैं तो ये सवाल भी यकीनन बनता है कि उनकी जो माशी टीम थी उसकी कारकर्दगी 3.5 साल में क्या रही। इस पर गुफ्तगू करते हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, रीनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं, पाकिस्तान के फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब हमें ज्वाइन करने का। सर, आपसे पहला एक जनरल क्वेश्चन मैं करना चाहूँगा कि अब हालात आपके सामने हैं, ये फिगर्स देने का मकसद सिर्फ ये था कि आसान लफ्ज़ों में लोगों को भी समझ आ जाए। सो पहला सवाल ये होगा कि क्या इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की कोalition गवर्नमेंट अगर पूरा टेन्योर भी असेंबली मुकम्मल करती है 1.5 साल का, उसमें ये डूबती हुई हमारी जो मईशत है इसको सहारा दे सकती है, बचा सकती है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात दरअसल ये है कि आपने एक पूरा अकाउंट दिया है हमारे तहरीक इंसाफ की हुकूमत के बारे में, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के। देखिए, 2-3 बातें अपनी जहन में रखना ज़रूरी है। मैं एक प्रोफेसर हूँ तो मेरा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं जब भी आया हुकूमतों में, केयर टेकर हुकूमतों में आया, हमारी कोशिश होती है रिसर्च की बेसिस पर जवाब। देखिए, जब आई थी तहरीक इंसाफ की हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, तो उस वक्त खसारा जो था तिजारत का वो रिकॉर्ड लेवल पे जा चुका था। आपको तो अंदाज़ा होगा कि 19 अरब डॉलर का खसारा था
2017-18 में। ये तारीख का बुलंद लेवल था और इस साल हर चीज़ के बावजूद हम उस लेवल पर अल्लाह चाहेगा तो नहीं पहुंचेंगे, शायद 16-17 अरब डॉलर पर रहेंगे। हमारी उस वक्त की नई हुकूमत ने काफ़ी मेहनत की और हुआ ये कि पहले साल 18-19 में वो 12 पे ले आए, 19 से, उसके बाद वो 4 पे ले आए और आखिरी साल $1.5 बिलियन। एक तेज रफ्तारी से उन्होंने हमारे तिजारती खसारा को जरूर कम किया। हुआ ये है कि कोविड के बाद जब कीमतें बढ़ना शुरू हुई हैं पिछले साल से, और उसके बाद अब ये जो रशिया यूक्रेन वॉर है उसकी वजह से आसमान तक पहुंच गई हैं कीमतें, तो उसकी वजह से आपका तिजारती खसारा बहुत खराब हो गया है, यकीनन हुआ है, मगर इसमें कीमतों का दखल है। जब 19 अरब डॉलर पे पहुंचा था मुस्लिम लीग की हुकूमत के वक्त, कीमतों का असर नहीं था, उसमें असर ये था कि आपने अपनी करेंसी को इतने ओवर वैल्यूड रखी थी कि इंपोर्ट करना बड़ा आसान हो गया था। तो हमें सोच समझ करके डिस्कस करना चाहिए। यकीनन मुस्लिम लीग हुकूमत की शर नमूज ज़्यादा रही और तकरीबन 5 साल में से 2 साल कम से कम 5.5% लेके गए। मगर अब आप आ जाइए आज की तरफ, और मेरा ख्याल ये था कि आज का डिस्कशन ज़्यादा अहम होगा, हिस्ट्री तो मौजूद है। देखिए बात यह है कि इस वक्त आपके जो तजारती खसारा है जिसका मैंने जिक्र किया है, उसकी फाइनेंसिंग में बहुत दिक्कत हो रही है। और हुआ यह है कि मार्च में आपके रिजर्व्स में 5 अरब डॉलर की कमी आई। 5 अरब डॉलर, ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ। और फिर अप्रैल में 1 और अरब डॉलर की कमी आई है और इसके नतीजे में आपके रिजर्व्स 10 अरब डॉलर से थोड़े ज्यादा, और ये मुश्किल से 1.5 महीने के दरामदात को फाइनेंस कर सकते हैं, इसलिए हमको पड़ता है। दूसरी तरफ तो नुमाया तौर पर एक नई बात है कि पैसा बाहर से अब नहीं आ रहा है, ज्यादा जा रहा है, ऐसा कम हुआ है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी मनफी हो चुका है। इक्विटी इन्वेस्टमेंट तो पहले ही मनफी था। अब आप कर्जों की वापसी की पेमेंट ज्यादा कर रही है और नया पैसा कम आ रहा है, तो इसलिए खतरा बहुत ज्यादा मौजूद है कि आपकी जो रिजर्व्स हैं वो और कम हो जाएंगे। वेरी राइट। डॉक्टर साहब एक सवाल है, वो ये अभी हाल ही में आपने साबका फाइनेंस मिनिस्टर इसाक डार साहब का बयान सुना होगा, जो कहते हैं कि IMF से जो आपने मुआहदा किया वो बड़ी कड़ी शराइत पर था, और अब जो हालात इस वक्त पैदा हो गए हैं, एक तो आवाम को उस ख़तरे से बचाने के लिए जो अगर IMF को एज इट इज़ आप इम्प्लीमेंट करते हैं, और इस वक्त मईशत की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए IMF से एक आपको नया फ्रेश मुआहदे की तरफ आपको जाना होगा। क्या आप समझते हैं कि इसाक डार साहब जो बात कह रहे हैं हुकूमत को उस पर अमल करना चाहिए? दरअसल बात यह है कि ये प्रोग्राम अपने आखिरी स्टेजेस पे है। हम 7वें रिव्यू पर पहुंच चुके हैं और कुल 9 रिव्यू होने हैं, और ये प्रोग्राम सितंबर में ख़त्म हो ही जाएगा। और उसके बाद में जो भी हुकूमत होगी वो अगर मुनासिब समझे तो नए प्रोग्राम में जाएं। देखिए, नए प्रोग्राम में जाने के लिए आपको वक्त लगता है, और IMF आमतौर पे जब तक उन्हें पता ना हो कि जो जिस हुकूमत से वो बात कर रहे हैं कितने अरसे के लिए आई है, वो उनसे बात नहीं करेंगे नए प्रोग्राम के लिए। इसलिए कि आमतौर पर नए प्रोग्राम जो होते हैं वो कम से कम 2-3 साल के होते हैं। तो हमारी जो नई हुकूमत है, अगर वो नए प्रोग्राम में जाना चाहते हैं तो उन्हें वाज़े तौर पर बताना चाहिए और पड़ेगा कि इलेक्शंस क्या प्लानिंग है उनकी, और उसके बगैर IMF उनसे बातचीत नए प्रोग्राम के लिए नहीं करेगी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक जो ये इम्प्रेशन है कि IMF अवॉइड करता है कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी हो या गवर्नमेंट का टेन्योर ख़त्म हो रहा हो या केयर टेकर गवर्नमेंट हो, तो आपके ख्याल में IMF की ये कंसिडरेशंस होती हैं कि हुकूमत कायम हो, स्टेबल हो, और इसके साथ साथ उसका आगे टेन्योर भी हो इतना कि IMF का प्रोग्राम पूरा हो जाए उसी के टेन्योर में? एब्सोल्युटली, बिल्कुल। देखें ना, अगर ये लोग ये सोच रहे हैं कि शायद हम एक केयर टेकर हुकूमत लाएं जिस पर सियासी बोझ ना हो और वो जाके नेगोशिएट कर लें IMF से, ऐसा नहीं होता है।
IMF ऐसे वक्त पे उस सिर्फ एक छोटी सी फैसिलिटी दे सकता है जिसका नाम है स्टैंड बाय, इमरजेंसी। मगर अगर आप एक प्रोग्राम की तरफ जाना चाहते हैं तो फिर आपके पास एक ऐसी हुकूमत होना है जिसका टेन्योर इतना हो कि वो पूरा प्रोग्राम के जो रिफॉर्म्स वगैरह हैं वो सारे इम्प्लीमेंट ठीक, करने में कामयाब हो सके। बिल्कुल सही। अच्छा सर, मिफ्ता इस्माइल साहब ने अभी एक बयान दिया, आपकी नज़रों से गुजरा होगा। वो कहते हैं कि मई में जो सब्सिडी की मद में हुकूमत बोझ बर्दाश्त करेगी वो तकरीबन 120 अरब रुपए का उसका बोझ होगा एक महीने में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे जो हम सब्सिडी दे रहे हैं। लेकिन अगर आप नहीं देते और तो ये 120 अरब मुंतकिल हो जाएगा आवाम तक। आपके ख्याल में क्या बेस्ट स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि अवाम भी अभी इस वक्त बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते, हुकूमत की भी मजबूरी है, तो क्या अप्रोच लेनी चाहिए इस वक्त? देखिए, मैं समझता हूँ कि जिस हद तक हमने इस वक्त कीमतें रखी हैं ये सस्टेनेबल नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता जो इंटरनेशनल प्राइसेस होती हैं उस पर आपको जाना पड़ेगा। आप अगर चाहें तो मुख्तलिफ रिलीफ के मेजर्स ले आएँ, खासतौर पर मोटरसाइकिलिस्ट वगैरह के लिए। मगर ये अगर आप इस सोचिए कि अगर आपने इसको जारी रखा और अरसा और 100 अरब रुपए आप हर महीने देते रहें तो ये तो बजट के खसारा को बढ़ा रहा है, इससे अफरात-ज़र बढ़ रहा है। दूसरी तरफ चूंकि अनसर्टनिटी पीक पे है, बिकॉज IMF ने आपसे कहा है कि आपको बढ़ाना है, आपने नहीं बढ़ाया है, तो रुपए की कदर में कमी हो रही है, तो सूनर और लेटर इतना अफरात-ज़र हो जाएगा इसकी वजह से कि जितना तेल की कीमत बढ़ाने से होना था। तो वक्त ऐसा आ गया है कि डिसीजन लें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप एक मोमेंट पे सब बढ़ा दें 40 से 80 रुपए, आप 3-4 मूव्स करें। हमारा ख्याल ये था कि कम से कम इतना तो होता कि जो 10 रुपए नामुनासिब तरीके से पिछली हुकूमत ने कम किए थे उसको वापस ले आते, इसलिए कि ये कीमत तो लोग दे ही रहे थे, मगर वो भी नहीं किया गया है। तो ये बड़ी परेशान कुन बात है। और हमारा बजट का खसारा जिस तरह आपने बिगिनिंग में बताया है तकरीबन 5,000 से 5,500 अरब के जी रेंज बिल्कुल। में जा सकता है, और ये तारीख का बहुत ही ज्यादा बुलंद खसारा। ठीक, लेकिन सर यहाँ पे अब फैसला है कि मुल्क को क्या इसकी कीमत देनी है, अवाम को क्या देनी है, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और उसके इत्तेहादी जो इस वक्त हुकूमत में है इसकी एक सियासी कॉस्ट भी तो है। एक अगर आप पॉलिटिशियन के स्टैंड पॉइंट से देखें तो उसने इलेक्शन भी लड़ना है, यकीनन वो कंसिडरेशन भी, और जेन्युइनली अवाम सर अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो 200-250 रुपए का पेट्रोल अपनी मोटरसाइकिल्स में या गाड़ियों में डलवाएं। तो आपके ख्याल में अगर ये मुमकिन है कि कुछ बोझ हुकूमत बर्दाश्त करे, कुछ अवाम? जी बिल्कुल बिल्कुल, हम ये नहीं कह रहे हैं कि एक वक्त पे आप सारा करें। दूसरी तरफ आप देखिए कि दूसरे मुल्कों में भी क्या कीमतें हैं। आपको हैरत होगी कि हिंदुस्तान में और बांग्लादेश में हमसे इस वक्त 30 से 60% ज्यादा कीमतें हैं डॉलर्स में। वहां भी तो बहुत बर्दाश्त हो रहा है। हम नहीं चाहते कि ऐसा हो, मगर देखिए आप डिसीजन नहीं लेंगे तो जो नुकसान होना है वो तो होएगा। अनसर्टनिटी की वजह से रुपए की कदर में कमी आएगी और उससे आम आदमी को ज्यादा नुकसान होगा। क्यों कि खाने पीने की चीजें जो हम बाहर से मंगवाते हैं उनकी कीमतें बढ़ जाएंगी। तो आपको सोच समझ के एक बैलेंस्ड पॉलिसी इंप्लीमेंट करना चाहिए था। हम ये नहीं कह रहे हैं कि एक कदम पे आप 40 या 50 रुपए बढ़ा दें, आप बढ़ाएं स्टेजेस में, मगर आहिस्ता आहिस्ता एडजस्टमेंट करें और एक बैलेंस्ड पॉलिसी लाने की पूरी कोशिश होनी चाहिए। ठीक सर, लेकिन ये मुझे बताइएगा, मैंने अपने इब्तदाइया में कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब आई उससे कई साल पहले इमरान खान साहब असद उमर साहब को अपना वज़ीर ख़जाना के तौर पर सामने ले आए थे। फिर 3 वज़राए ख़जाना ने कोशिश की तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में कि मईशत को वो ठीक कर पाएँ। आप देखते हैं सारी सूरत हाल, गुज़श्ता हुकूमतों को भी आप देखते आए हैं, वजह क्या थी कि तहरीक इंसाफ के पास एक वक्त भी था, लोग भी थे, तो क्या वजह रही कि वो उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर सकते जैसे कर सकते थे? एक बहुत जी डॉक्टर साहब, कैन यू हेयर मी? यस यस जी, आपको मेरा सवाल लगे? जी सवाल लगे मेरा, आपको आ गया हो तो? आ गया है जी, सवाल मुझे मिल गया है। जी सर। हेलो। जी सर, यू आर लाउड एंड क्लियर, प्लीज कैरी ऑन। ओके,
میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ عام طور پہ ہمارے یہاں پاکستان میں ہسٹری یہ رہی ہے کہ جانے والی حکومت مسائل چھوڑ کے جاتی ہے، آنے والی حکومت کو پریشانی ہوتی ہے. آپ نے ابھی بھی دیکھ لیا، 2018 میں بھی دیکھ لیا، 2013 میں بھی دیکھ لیا، ایک سلسلہ ہے یہ. اور دراصل بات یہ ہے کہ ایک بہت مشکل اور جیسے کہتے ہیں سیاسی ڈیسیشن لینا تھا ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو اس وقت کے، عمران خان صاحب کو، چونکہ پبلک پوزیشن ان کی یہ تھی کہ میں آئی ایم ایف کے پاس کبھی نہیں جاؤں گا، خودکشی کر لیں گے ہم. مگر ہوا یہ کہ کچھ عرصہ تو ہم چلا پائے، باہر سے ہمیں دوستوں نے بڑے پیسے دیے، عمران خان صاحب کی بڑی محنت کامیاب ہوئی، سعودی عربیہ، چائنا، یو اے ای وغیرہ سب سے پیسے آئے، مگر وہ ختم ہو گئے. اور ایک وقت ایسا آیا 2019 میں جب آپ کو یہ واپس جانا پڑا آئی ایم ایف کی طرف، اس لیے کہ جو اسٹرکچرل ریفارمز آپ لینے تھے وہ پورے آپ لے نہیں پائے. تو لہٰذا اب اس وقت بھی یہی پوزیشن ہے، اور اس وقت بھی کچھ لیک آف کلیئرٹی ہے. دو آوازیں ہمیں سننے کو آتی ہیں، ایک آواز اسلام آباد کی، دوسری آواز لندن کی. یہ اس طرح تو کام نہیں ہوتا ہے. آپ آپس میں ریزالو کریں ایشوز ود ان دا پارٹی اینڈ دا گورنمنٹ، اور ایک ہی آفیشیل آواز ہمارے فائنانس منسٹر کی آنی چاہیے. ٹھیک، لیکن اس کے لیے سر یہ ضروری نہیں ہے کہ سیاسی جماعتیں کہ اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں، اپوزیشن بھی گورنمنٹ ان ویٹنگ ہوتی ہے، تو وہ کوئی ایسا متفقہ، اور دفعہ یہ لفظ اور یہ ٹرم استعمال ہو گئی ہے چارٹر آف اکانومی، لیکن کم از کم بنیادی معاشی پالیسیاں مل بیٹھ کے سیاسی جماعتیں ایسی طے کریں کہ حکومت کے آنے جانے سے ان پہ فرق نہ پڑے. یہ آپ بہت مناسب بات کر رہے ہیں. میں پروفیسر ایمیریٹس ہوں، میں نے کتاب لکھی ہے چارٹر آف دی اکانومی، اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے بہت سی کاپیاں منگوائیں، میں نے خود پرسنلی پارٹیز کے پریزیڈنٹس کو دیے ہیں، اور بڑی محنت کی گئی. ہماری کوشش یہ تھی، میں اور میرے فیکلٹی ممبرس اور اسٹوڈنٹس نے ہم سب مل کے اس پہ کام کیا ہے. اور مقصد ہمارا یہ تھا کہ ایک آغاز کے لیے، ڈسکشن شروع کرنے کے لیے ایجنڈا تیار ہو، ایشوز کلیریفائی ہو جائیں، نمبرز بھی سامنے آ جائیں. ہماری بس دعا یہ ہے کہ اللہ چاہے کسی نہ کسی وقت جو خواہش تھی ہمارے اس وقت کے پرائم منسٹر صاحب کی چارٹر آف دی اکانومی، 11 پارٹیز ان کے ساتھ ہیں، 70% ووٹ ان کے ساتھ ہے. ہماری تو خواہش یہ ہے کہ وہ یہ موقع ان کو سنہرا ملا ہے، کیوں نہیں وہ چارٹر آف دی اکانومی کی طرف جاتے. بالکل. ایک آخری سوال ڈاکٹر صاحب، ابھی آپ نے یہ بھی آبزرو کیا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سابق وزراء ہیں، جو کابینہ کا حصہ تھے، یا سابق وزیر اعظم بھی اپنے جلسوں میں، اپنی پریس کانفرنس میں، اپنی سٹیٹمنٹس میں وہ حکومت کو کرٹیسائز کر رہے ہیں اس معاشی بحران پہ. آپ کے خیال میں یہ تنقید کتنی مناسب ہے کہ حکومت ابھی آئی ہے اور اگر آپ تنقید کر رہے ہیں کیونکہ 3.5 سال آپ گزار چکے ہیں، آپ کے خیال میں یہ تنقید کتنی مناسب ہے؟ دیکھیے، جو مسائل پیدا ہوئے تھے اور جو ہمارے ریزروز وغیرہ میں کمی آ چکی تھی، وہ پچھلی حکومت کے آخری دنوں میں ہوا. اگر تنقید کی کچھ گنجائش ہے تو صرف اس بات پہ ہے کہ ہم چاہتے تھے کہ نئی حکومت ماشاءاللہ کافی سیزنڈ لوگ ہیں اور کافی عرصے انہوں نے حکومت کی ہے، کہ وہ آگے تیزی سے بڑھیں گے، ڈیسیشنز لیں گے. میں تو یہ بھی اس حد تک چاہ رہا تھا، جس طرح میں نے ابھی کہا کہ اتنی پارٹیز اکٹھا ہو گئی ہیں کہ اللہ چاہے تو پاکستان کو آخر ایک چارٹر آف دی اکانومی مل جائے گا. مگر ہمیں اس بات کا افسوس ہے کہ جس رفتار سے ہم چاہ رہے تھے کہ نئی حکومت کام کرے، وہ پتہ نہیں کیوں نہیں کرتا. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ریناؤنڈ اکانومسٹ، اور بتا رہے تھے ہمیں کہ اس وقت پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے وہ کس طریقے سے اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے اور اس وقت کتنی خراب ہے. اور جو بات آخر میں انہوں نے کہی کہ اگر سابق وزراء یہ بات کرتے ہیں اور حکومت کو معیشت کی وجہ سے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں تو یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے اکارڈنگ ٹو پاشا صاحب وہ سابق حکومت کی وجہ سے اس وقت یہ معاشی حالات ہیں. تنقید اس حکومت پر یہ ہو سکتی
लगती है कि जितनी जल्दी उन्होंने सियासी कंसेंसस पे इत्तफाक राय को पर पहुंचना था मुआशी फैसले लेने के लिए, चाहे वो मुश्किल हो या आसान हो, वो जल्दी पहुंच जाती। तो वक्त कम है, सो उम्मीद हम भी करते हैं और डॉक्टर साहब ने भी जैसे कहा कि हुकूमत जल्द अज जल्द सियासी इत्तफाक राय इस पर पैदा करने की कोशिश करेगी, और अगर मुश्किल फैसले भी लेने हैं, चाहे उसकी एक पॉलिटिकल कॉस्ट भी है, सो हुकूमत वो लेने से हिचकिचाएगी नहीं। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी, साथ रहिएगा। Some journeys begin with a dream as we embark on a quest for a humble abode, conquering Lahore West like never before. Revealing West Marina, grand master plan designed by Surbana Jurong. बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी। हीट स्ट्रोक के मुज़िर असर से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें। धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तिनाब करें। बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें, पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तिनाब करें। एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें। खुले हल्के रंग के कपड़े पहने। तेज धूप और घुटन में मशक्कत से गुरेज करें। ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं। तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी के छींटे मारें या पट्टियां करें। तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें। हुकूमत पाकिस्तान। आलमी बरतरी के लिए बड़ी ताकतों की लड़ाई हो या फिर अमन मुआहदों की सफबंदी, मईशत में उतार चढ़ाव हो या फिर दुनिया भर में बढ़ती महंगाई, हम रखते हैं आपको बाखबर। टेक्नोलॉजी की दुनिया में होने वाली नित नई इजादात हो या मौसमियाती तगय्युरात की वजह से होने वाली तब्दीलियाँ, इल्म व अदब, तहकीक व जिद्दत, सोशल मीडिया के नित नए आलात या फिर दुनिया भर से हों दिलचस्प व अजीब खबरें, हम पहुंचाते हैं आप तक हर खबर। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल और हम लाते हैं दुनिया भर से खबरों और तज्जियों का मुश्तमिल प्रोग्राम दुनिया के साथ सिर्फ ईटीवी न्यूज़ पर। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। बात कर रहे हैं पाकिस्तान की मईशत की। वक्फे से पहले डॉक्टर हफीज़ पाशा से हम बात कर रहे थे और वक्फे के बाद हमें ज्वाइन किया स्टूडियो में शकील रामे साहब ने, तज्ज़ियाकार हैं, माहिर माशियात हैं। शकील रामे साहब आपका बहुत शुक्रिया। हारून शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार हैं, साबिक सरबराह भी हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। हारून शरीफ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। शकील रामे साहब, हारून शरीफ साहब ज़रा दूर बैठे हैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो उनसे मैं आगाज़ करना चाहूँगा। हारून शरीफ साहब अभी गुफ्तगू कर रहे थे डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब से और उन्होंने कहा कि जी इस हुकूमत पर जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है उस हवाले से तनकीद नहीं बनती, मुनासिब नहीं है, लेकिन इनसे हमारा मुतालबा या हमारी उम्मीद, हमारी एक्सपेक्टेशन ये है कि इन मसाइल का हल वो जल्दी तलाश करेंगे क्योंकि तजर्बाकार हैं और सियासी इत्तफाक राय अगर मुश्किल फैसलों पर पैदा करना है तो वो भी ये बासानी कर सकते हैं। आपके ख्याल में क्या भी मौजूदा जो हुकूमत है और उसमें सियासी जमातें हैं वो इस बात का उन्हें इदराक है कि इसकी एक सियासी कॉस्ट भी है, लेकिन ये इक़दामात भी नागुज़ीर हैं, मुश्किल फ़ैसले हैं जिनसे एक पब्लिक बैकलैश भी मुतवक्को है? आपके ख्याल में हुकूमत को इस वक्त सियासी जो कंसिडरेशंस हैं उनको मद्देनज़र रखना चाहिए या पाकिस्तान के मफाद में मुश्किल फ़ैसले भी हों तो करने चाहिए? हारून साहब। जी शहजाद, बहुत शुक्रिया। देखें, पहली बात तो ये है कि मुझे थोड़ी सी इस चीज़ पे डिसअपॉइंटमेंट हुई कि ये जो कोलेशन पावर में आई उनके पास इन माशी हालात ये कोई नए नहीं है, इसके लिए कोई बड़ा वाज़े कंसेंसस बेस्ड गेम प्लान नहीं था। इसका मतलब है कि इनकी कंसंट्रेशन इनिशियली इन मामलात की तरफ कम थी। अब जो आपका सवाल है कि वे फॉरवर्ड, देखिए दो चैलेंजेस तो किसी भी हुकूमत के लिए इस वक्त इमिनेंट है। एक ये है कि आपने अपना
IMF کا پروگرام ریوائیو کرنا ہے اور ڈالر کا انفلو بڑھانا تاکہ ریزروز کو سہارا مل سکے اور ہمارا ایکسپورٹ بل کے اوپر تھوڑی سی پریشر کم ہو سکے. دوسرا یہ اس سے جو لنکڈ ہے آپ نے بجٹ دینا ہے, کیونکہ بجٹ انڈر دا لا الیکٹڈ گورنمنٹ کا کام ہے اور وہ اس وقت جو ہمارا IMF سے فریم ورک اگری ہوگا اس کے تحت دیا جائے گا. سو جو پاشا صاحب کی آپ نے بات کی ہے, جہاں تک یہ تو ابھی ٹائم بتائے گا کہ آیا یہ کولیشن کنسنسس پیدا کر سکتی ہے مشکل شرائط پر, مشکل فیصلوں پر, اس کو شیئر کر پاتی ہے, یا اگر ایک پارٹی کو وہ ساری مشکل کے لیے فیس سامنے کر دیتے ہیں تو اس کی سیاسی کاسٹ بڑھ جاتی ہے. لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں پاکستان کا ایک بڑا سوال میں یہاں آپ کے لیے اور ناظرین کے لیے ریز کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے یہ ایک ٹیمپرری اگین فکس ہے جو کچھ ماہ چلے گا, اس کے بعد ہمیں اگلی ٹرانچ کے لیے پھر نیگوسیشن کرنی پڑے گی, اس وقت شاید یہ حکومت ہو یا کیئر ٹیکر حکومت ہو, تو غیر یقینی کی صورتحال اگلے ایک سال رہے گی, اور غیر یقینی کی صورتحال مارکیٹس کے لیے نیگیٹو سگنل دیے جا رہی ہیں. تو ہمیں اس وقت تھوڑا سا ایک روڈ میپ کے لیے اناؤنسمنٹس کی ضرورت ہے مارکیٹ کو کانفیڈنس دینے کے لیے. سیاست ہمیں اکنامکس کو کنٹینیوسلی ٹرمپ کر رہی ہے, اور یہ جو بھی آپ نے فیول پرائسز ایڈجسٹمنٹ کا ریسنٹ دیکھا, وہاں بھی پولیٹیکل ترجیحات نے اکنامک ترجیحات پہ لیکن ہارون صاحب ایک تو بات ٹھیک ہے کہ سیاسی ترجیحات ہو سکتی ہیں اور ایک سیاسی حکومت کی ہونی بھی چاہیے, لیکن یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ عوام 200 روپے لیٹر پیٹرول اپنی موٹر سائیکلز میں یا اپنی گاڑیوں میں ڈلوانے کے متحمل نہیں ہیں. ہارون صاحب جی دیکھیے آپ کی بات بالکل درست ہے, اور اس پہ IMF جو ہے وہ سمپیتھیٹک ہوگا اگر آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں. لیکن اگر آپ اکراس دا بورڈ سبسڈی دیں گے کہ آپ کا جو ہے لینڈ کروزر والے کو بھی اتنی سبسڈی ملے اور موٹر سائیکل والے کو بھی ملے, تو اس کا ملک متحمل نہیں ہو سکتا. تو ہمیں جو غریب طبقہ ہے یا متوسط طبقہ ہے اس کے لیے کوئی کوپنز یا سسٹمز 3-4 آپشنز حکومت. اچھا سر, یہ بڑی بات ہوئی ہے اس پہ ماضی میں بھی کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی خاص طور پہ پیٹرولیم پروڈکٹس پہ دی جائیں جو آپ بات کریں, تو یہ کوئی سسٹم بنانا مشکل ہے کہ آپ نے لوگوں کو پابند کرنا ہے کہ موٹر سائیکل میں آپ 150 روپے کا لیٹر پیٹرول ڈالیں اور لینڈ کروزر یا بڑی سی سی والی گاڑیوں میں زیادہ مہنگا ڈالیں؟ کوئی یہ میکنزم بنانا مشکل ہے جس کی وجہ سے یہ ابھی تک یہ پروپوزل جو ہے کسی عملی صورت اختیار نہیں کر سکا؟ دیکھیے جو ڈسٹریبیوشن کا سسٹم ہے اس کے اندر بنانا مشکل ہے, لیکن جو ممالک نے اس کو کامیابی سے کیا ہے وہ آپ کے پاس آلریڈی بسٹ میں اور دوسرے ڈیٹا اویلیبل ہے, آپ ان کو کیش ٹرانسفر کر سکتے ہیں ٹو کمپنسیٹ. میں اس کو نہیں ترجیح دوں گا کہ آپ پیٹرول کی پرائسز میں سلیبز رکھیں, لیکن جو غریب آدمی ہے اس کی آپ آمدن بڑھا دیجئے اتنی تاکہ اس کا فیول بل وہاں سے کمپنسیٹ ہو جائے. لیکن شہزاد ہمارا جو یہ سب شارٹ ٹرم فکسز ہیں, ہمیں ایونچولی پبلک ٹرانسپورٹ بڑھانی ہے جو کہ بجلی سے چلے نہ کہ آئل سے چلے, آلٹرنیٹ انرجی پہ جانا ہے, ورنہ یہ سائیکل جو 30 سال سے چل رہا ہے یہ بد سے بدترین ہوتا جائے گا. ہم 6 بار سپیس خریدتے ہیں, پھر سے اگر کوئی آئل شاک آ جاتا ہے ہم پھنستے جائیں گے. ہمیں مشکل فیصلے ٹریڈ آف جس کو ہم اکنامکس میں کہتے ہیں وہ 3-4 کرنے ہیں. ہمیں اس وقت ٹرانسفر کرنی ہے اپنی مہنگی بجلی بنانی سستے فیولز پہ, ہمیں اس وقت سٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کا خرچہ گھٹانا ہے, ہمیں حکومت کو شرنک کرنا ہے, آسٹیرٹی کی طرف جانا ہے. اب یہ مشکل فیصلے ہیں اور سیاسی فیصلے ہیں, اور وقت بتائے گا کہ اس کو اس پہ کنسنسس کیسے ڈیولپ. ویری رائٹ. شکیل رحمت صاحب یہ فرمائیے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزراء حکومت پر تنقید کرتے ہیں کہ اس وقت معاشی صورتحال جو ملک میں ہے, سو ان کی تنقید کو کس تناظر میں ہم دیکھیں؟ دیکھیں یہ تو ہر کسی کا کام ہوتا ہے, گورنمنٹ میں ہوتا ہے سب اچھا ہوتا ہے, اپوزیشن میں ہوتا ہے سب برا ہوتا ہے. اس کی پرائمری وجہ یہی ہے کہ ان کے شارٹ سائٹڈنیس ہے کسی کی بھی. میں ایک پارٹی نہیں سب کی بات کر رہا ہوں, وہ ملک کو نہیں دیکھتے, وہ اپنی پولیٹکس کو دیکھتے ہیں کہ ہم نے اور یہ ایک انفارچونیٹ ریئلٹی بھی ہے کہ جو ہم پولیٹیکل اکانومی کہتے ہیں تو ہر چیز پولیٹکس سے ریلیٹڈ ہوتی ہے, مگر پولیٹکس کے جو آبجیکٹیوز ہیں نا وہ کلیئر ہونے چاہیے. آیا کہ آپ کے پرسنل آبجیکٹیوز ہیں, پارٹی آبجیکٹیو ہیں یا ملک کے آبجیکٹیو ہیں. اب جب وہ آپ ڈیفائن کر لیں گے پھر آپ اس کے مطابق پولیٹکس کھیلیں گے. اگر تو یہ ہے کہ میں نے ہر صورت پاور میں آنا ہے پھر تو آپ کچھ بھی کہیں گے, یعنی کہ جتنا مرضی اچھا کام ہو تو آپ کہیں گے غلط ہے. تو یہ تو ایک فنڈامنٹل فلا ہے. آپ مجھے بتائیں نا کہ جو بات ہو رہی ہے سیاسی ترجیحات کی,
میں نے بھی ایک جو آج کل حکومت پاکستان نے ایک چارٹ جاری کی ہے اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار، اس میں مینشنڈ ہیں کہ تحریک انصاف کی جب حکومت آئی اس وقت کیا حالت تھی، ڈالر کہاں تھا، ملکی قرضہ کدھر کھڑا تھا اور اب کیا صورتحال ہے. سو اگر حکومت کوئی مشکل فیصلہ بھی کرتی ہے، سبسڈیز ختم کرتی ہے، سو یہ فیصلہ تو اصولی طور پہ تحریک انصاف کی حکومت کے کھاتے میں جانا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں یہ کھاتے میں جو ان پاور ہوتا ہے نا اسی کے ہی جاتا ہے. اس طرح تو پھر ہمیں تحریک انصاف کی بھی بات ماننی پڑے گی جو پہلے کہتے تھے سارا کچھ پچھلی گورنمنٹ کا کیا ہوا ہے. اب دیکھیں آپ نے اب گورنمنٹ لی ہے، آپ کو ساری چیزوں کا پتہ تھا، یہاں تو آپ اس وقت ریفیوز کرتے گورنمنٹ کو، نمبر 1. نمبر 2 جو فیصلے ہیں نا، جو ابھی ایک بات کر رہے تھے ہارون شریف صاحب ہمارے سینئر ہیں محترم ہیں. اب دیکھیں جو پیٹرول خرچ کون کرتا ہے؟ موٹر سائیکل والا تو دن میں جو پھری لگاتا ہوگا شاید وہی 3-4 لیٹر کرتا ہو، باقی تو سارا پیٹرول بڑی گاڑیوں والے خرچ کرتے ہیں. آپ سبسڈی اس کو نہیں، غریب کو نہیں دے رہے، آپ سبسڈی آپ رئیس کو دے رہے ہیں. یہ فنڈامنٹل فلا ہے. اب دیکھیں دوسری 1-2 چیزیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. ہم ہر سال جو کبھی ڈفرینٹ اسٹڈیز کرتی ہیں کہتے ہیں کہ ہم $12 بلین کی ہم اپنا کیا کہتے ہیں کہ نان ڈیولپمنٹ خرچ کرتے ہیں، اور $17 بلین ہم سبسڈی دیتے ہیں اپنی ریچ کلاس کو، ایلیٹ کلاس کو. فنڈامنٹل فلا تو یہاں پر ہے. اگر آپ نے پولیٹکس بھی کرنی ہے نا تو یہاں کریں. یعنی کہ $29 بلین پر ایئر بچا سکتے ہیں. صحیح. نمبر 1. نمبر 2 اب سبسڈی کی جہاں تک بات ہے، ابھی پیٹرول پہ فیول کی بہت بات ہو رہی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ گورنمنٹ ریٹ خرید کس ریٹ پہ رہی ہے. آیا کہ وہ ٹیکس کی وجہ سے اتنا ہائی جا رہا ہے کہ یا اس کی قوت خرید کی وجہ سے اتنا ہائی جا رہی ہے؟ انٹرنیشنل مارکیٹ ہے. جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو چیز جتنے کی ملے گی آپ اتنے کی بیچیں گے نا. ایک چیز اور بتائیے گا، وہ انہی اعداد و شمار میں جو یہ چیز ہمیں نظر آئی ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دوران ہی یہ فیکٹس اینڈ فگر سامنے آ گئے تھے. پاکستان تحریک انصاف حکومت آئی بنیادی طور پہ کرپشن کے خلاف ایک جہاد کا نعرہ لگا کے حکومت میں آئے، اور لیکن جب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آتی ہے تو وہ آپ کو 117 سے 140 نمبر پر وہ شو کرتے ہیں. اب یا تو یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ درست نہیں ہے، یا ان کا معیار ٹھیک نہیں ہے، یا تحریک انصاف واقعی کرپشن ختم کرنے میں ناکام رہی ہے. یہ تو ہمارا سسٹم ہے کہ یعنی کہ اس میں کرپشن جو آپ کو ایلیمینیشن کی بات کر رہے ہیں نا، یہ تو ابھی اس سسٹم میں تو مجھے نہیں لگتا ہے پاسبل ہے. کیونکہ یہ سسٹم یہ صرف ایک پارٹی کی بات نہیں ہے، یہ ایک سسٹم آپ نے ایسا کرپٹ سسٹم بنا دیا. سسٹم تو کرپٹ ہے، لیکن آپ نے اس سسٹم کے خلاف آپ نے الیکشن لڑا، آپ کا نیریٹو وہ تھا، آپ کا منشور کا حصہ تھا، اور اس سسٹم کو تبدیل آپ نے کرنا تھا، جس میں 3.5 سال میں اگر کچھ کیا تو نہیں کیا. لیکن سوال یہ ہے کہ چلیں 117 سے آپ 117 پہ رہتے، 18 پہ جاتے، 40 پہ 23 درجے جو آپ گر گئے ہیں، اس کا یہ کس کو ہم مورود الزام ٹھہرائیں؟ ظاہری بات ہے جو انکمپیٹنٹ گورنمنٹ ہوگی. یہ تو میں بات کر رہا ہوں، جب آپ جو پاور میں گورنمنٹ ہوتی ہے، چاہے وہ اچھائی ہے یا برائی ہے، اسی کے کھاتے میں آتی ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے اچھائی میرے کھاتے میں، برائی کسی اور کے کھاتے میں. ظاہری بات ہے جی اسی کے کھاتے میں آتی ہے. اور اس میں ہم نے ابھی دیکھنا شروع کیا، ابھی دیکھیں گے ابھی جو کیا کہتے ہیں کہ نیب کے جو کیسز آ رہے ہیں یا سٹوریز آ رہی ہیں، ابھی صرف سٹوریز آ رہی ہیں، آپ دیکھیں گے جیسے جیسے اس کا ایویڈنس آئے گا. ٹھیک، چلیں میں واپس آتا ہوں. ہارون صاحب یہی اگر بات کریں تھوڑا سا، میں چاہوں گا موازنہ بڑا ضروری ہے کہ اکثر آج کل ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ اب جو موجودہ حکومت ہے، ناٹ دیٹ کہ ہم اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، لیکن کوشچن اس کہ 1 ماہ کی حکومت کا موازنہ آپ 3.5 سال سے ایسے نہیں کر سکتے. سوال یہ ہے کہ تو کرپشن کے حوالے سے میں نے بات کی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو حکومت میں آنے سے پہلے بہت وقت ملا ہوم ورک کا، اور میں نے حفیظ پاشا صاحب سے بھی یہی سوال کیا کہ 3 وزرائے خزانہ آئے تحریک انصاف کی حکومت میں، تو وجہ کیا تھی کہ وہ چل نہیں پائے، انہیں ادراک نہیں تھا چیزوں کا. چلیں اسد عمر صاحب فرسٹ ٹائم بنے تھے، باقی جو 2 لوگ تھے وہ تو بڑے سیزنڈ اکانومسٹ بھی ہیں اور ساری کی ساری حکومت کی پیچیدگیوں کو بھی سمجھتے ہیں. جی دیکھیں، کسی بھی کولیشن گورنمنٹ میں انڈیپینڈنٹ پروفیشنل کو سسٹین کرنا مشکل ہے. میں نے خود 1.5 سال یہ فیس کیا ہے، کیونکہ ایک تو جو حکومت آئی تھی انہوں نے ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہائی کی تھی، they were selling a dream. اب اس جب ڈریم کو وہ دیکھ رہے تھے کہ سسٹم ریئیکٹ کر رہا ہے، ہو نہیں پا رہا، تو فرسٹریشن سٹارٹ رائزنگ. اس فرسٹریشن میں آپ کور ایشو کو حل کرنے کی بجائے آپ اس بندے کے لیے سپیس گھٹا دیتے ہیں کہ وہ آدمی چلا جائے. تو ایک ٹائم بینگ کے لیے لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید کچھ تبدیلی کی گئی ہے. تو جو فائنانس منسٹرز گئے ہیں وہ تو بالکل اسی چیز پہ گئے، باقی لوگ بھی گئے، کیونکہ سسٹم نے ان کو سپورٹ کرنا چھوڑ دیا. میں جو آپ کو یہ کور بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو کرپشن ہے یا گورننس ہے، اس کے انڈیکیٹرز جب آپ نے بہتر کرنے ہوتے ہیں تو آپ کو ایک ایسے لوگ چاہیے اداروں کے سربراہ جن کا تجربہ بھی ہو، جو کانفیڈنس انسپائر کریں، جن کی لوگ بات سنیں. لیکن انفارچونیٹلی اگر آپ کمپیٹنٹ ٹیم نہ بنا پائیں تو پھر جو آپ ایک بڑی ڈریم بیچ رہے ہوتے ہیں
وہ بیک فائر کرنی شروع ہو جاتی ہے. اور پچھلی حکومت کیونکہ میں حصہ رہا ہوں, مجھے ان سے سمپتی بھی ہے, ان کا تجربہ کم تھا, لیکن بیسیکلی اتنی زیادہ اچھا میں یہ چیز بھی ضرور ہارون صاحب پوچھنا چاہوں گا کہ تقریباً 1.5 سال آپ نے بورڈ آف انویسٹمنٹ کی سربراہی کی ہے, تو کیا وجہ تھی کہ آپ نے کنٹینیو نہیں کیا اور مڈ وے آپ چھوڑ کے چلے گئے؟ جی میں بالکل کلیئر تھا کہ میں نے اس 1.5 سال میں دیکھا کہ اسی ایلیٹ نے جس کی ہم ذکر کر رہے ہیں, جو پیٹرنیج کے اوپر پالیسی میکنگ کرتی ہے, انہوں نے سیاسی ہماری لیڈرشپ کو کیپچر کرنا شروع کر دیا اور بیوروکریسی کو بھی کیپچر کر دیا. اب اگر تو ہم نے نئی چیزیں کرنی تھی, چین سے انویسٹمنٹ لانی تھی, اور اس کے علاوہ باقی آپ کو یاد ہو سعودی عرب قطر کی میں ڈیلز کر رہا تھا, ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اندر چیلنج ہو رہا تھا. دیکھیں ویسٹڈ انٹرسٹ تھریٹن ہوتا ہے, پروفیشنل صرف تب چل سکتا ہے جب چیف ایگزیکٹو اور کیبنٹ ویزیبلی آپ کے پیچھے کھڑی ہو. جب مجھے سپورٹ کم ہوتی دکھائی دی اور میں نے دیکھا کہ اولڈ سکول نے پھر سے اس ڈومین کو کیپچر کرنا شروع کر دیا ہے, تو ایز اے پروفیشنل اٹ واز انفیئر کہ میں وہاں ہینگ ان کرتا. سو میں نے کوشش کی بات کرنے کی, لیکن ان کا پلہ, آئی مسٹ گیو دیم کریڈٹ کہ انہوں نے اپنا نیٹ ورکس کو اسٹرانگلی کر لیا. لیکن سر آپ یہی تو فرق تھا جس کی وجہ سے بقول تحریک انصاف ان کو ووٹ پڑے کہ یہ ان جماعتوں سے مختلف ہے, میرٹ پہ لوگ لانے کی بات تھی اور سارا وہ. تو کیا وزیر اعظم صاحب نے یا اس وقت کے وزیر خزانہ صاحب نے آپ کی بات نہیں سنی کہ آپ ایک انڈیپینڈنٹ پروفیشنل ہیں اور ایک ایسے اہم ادارے میں ایک بڑا اہم کلیدی کردار آپ کا ہو سکتا ہے, لیکن کیا ان تک بھی کوئی ایسی بات نہیں آئی, انہیں سمجھانے میں آپ ناکام رہے یا وہ سمجھنے میں ناکام رہے؟ جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ تھنکنگ جو تھی اس کے اوپر دو لوگوں کا, ایک تو بیوروکریسی نے کیپچر کر لیا, اور بیوروکریسی جو ہے وہ ان کا کیونکہ لنکیج بہت کلوز رہتا ہے ہائیسٹ لیول کے اوپر, تو وہ وہاں پر انہوں نے اس آفس کو کیپچر کر لیتے ہیں. لیکن ان کے جو کرونی نیٹ ورکس ہیں وہ وہی ایلیٹ ہے جو رینٹ سیکنگ کے اوپر یا سبسڈیز کے اوپر پل رہی ہے. اگر ہم انویسٹمنٹ لا کے ایک فیئر کمپٹیشن لے آتے ہیں تو وہ انٹرسٹ جو ہیں وہ تھریٹن ہو جاتے ہیں شہزاد. ان شارٹس جو اکنامک ٹیم یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی اور جو وہ دعوے کرتے تھے وہ کوئی چینج نہیں لا سکے, وہ اسٹیریو ٹائپنگ ہی رہی اور بس وہ کام کوئی ایسا ہوا نہیں کہ جس پہ ہم کہہ سکیں کہ واقعی کوئی ریمارکیبل چینج آئی. ایمبیشن تک بالکل ٹھیک تھا, چینج کی نیت تک ٹھیک تھا, چینج کرنے کے لیے جو محنت کرنی چاہیے اور جو آپ کو ایک اداروں کے اندر چینج لانی پڑے گی اس کا نہ تجربہ تھا اور نہ وہ کر پائے, اور ہمیں اس کو بالکل اوپنلی ایڈمٹ کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک. ہارون شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, شکیل رامے صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو گفتگو ہماری جاری رہے گی, ساتھ رہیے گا. بڑھ رہی ہے گرمی, احتیاط ہے لازمی. ہیٹ سٹروک کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل لازمی کریں. دھوپ میں غیر ضروری گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں. باہر نکلتے وقت سر کو ڈھانپیں. پانی بار بار پئیں اور کولڈ ڈرنک سے اجتناب کریں. ایئر کنڈیشن ماحول سے اچانک باہر نہ نکلیں. کھلے ہلکے رنگ کے کپڑے پہنیں. تیز دھوپ اور گھٹن میں مشقت سے گریز کریں. زیادہ پسینے کی صورت میں نمکول, شکنجبین پئیں. طبیعت زیادہ خراب ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری ٹھنڈی جگہ پر لٹائیں اور پانی کے چھینٹے ماریں یا پٹیاں کریں. طبیعت نہ بہتر ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری قریبی ہسپتال منتقل کریں. حکومت پاکستان. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन, बात कर रहे थे पाकिस्तान की मईशत की। शकील रामे साहब और हारून शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शकील रामे साहब, इसी से जुड़ी एक मैं बात ज़रूर करना चाहूँगा कि मईशत को तो हम डिस्कस करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो और मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं कि आप सियासी बयानात ऐसे देते हैं कि जिससे आपकी मईशत को ख़तरा लाहक हो सकता है, नुकसान हो सकता है। मिसाल के तौर पे आज एक न्यूज़ चली जो कि दुरुस्त नहीं थी, और आप अपनी स्क्रीन पे भी आप थोड़ी देर में हम आपको दिखाते हैं कि उस न्यूज़ में लिखा कि जी सी पैक पे चीनी कंपनियों ने काम बंद कर दिया है, और उसके साथ ये बात की गई कि जो बड़ी कंपनीज थी वो चली गई हैं यहाँ से, उनको कुछ खदशात हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं। और वो अगर अपनी स्क्रीन पे हम ये देख सकें, अगर ये जो स्टोरी है ये नाज़रीन आप देख सकते हैं कि इमरान खान हुकूमत के ख़ात्मे के बाद चीनी सरमायाकारों ने अपनी रकम निकालना शुरू कर दी। ग्वादर में काम करने वाली सबसे बड़ी कंपनी HK सन्स ने आज कंपनी बंद कर दी। सरमायाकार और अमला चीन वापस रवाना। ये खबर आई, किसी ने अपने सोर्स से ये दी, लेकिन इसके बाद उस कंपनी के ट्विटर अकाउंट से इसकी तरदीद बाकायदा तौर पे, बाज़ाब्ता तौर पे शाया हुई कि ऐसी कोई बात नहीं, कि के सन जो है वो इस वक्त HK सन्स जो कंपनी है वो इस वक्त काम कर रही है पाकिस्तान में, और किसी तौर पर भी वो यहाँ से नहीं गई, उनके सारे कंसल्स यहीं पे हैं। तो रामे साहब, कहने का मकसद था कि एक तो फेक न्यूज़ आ गई, अब इससे जो इन्वेस्टर है वो कितना मुतासर होता है कि अब ये तो एकदम फौरी तौर पे उन्होंने तरदीद इसकी जारी कर दी है, लेकिन बहुत सी ऐसी न्यूज़ आप भी देखते होंगे, तो क्या वाकई इनका कोई आपकी मईशत पे, इन्वेस्टर के कॉन्फिडेंस पे, बैरूनी सरमायाकारी पे, टैक्स कलेक्शन पे कोई असर पड़ता है या नहीं पड़ता? देखिए, इसका फेक न्यूज़ जो है ना, बेसिकली डिमोरलाइज करने के लिए होती है, शॉक देने के लिए होती है। अब देखिए, जब ऐसी न्यूज़ आएगी तो आपको स्टॉक मार्केट भी गिरती हुई नजर आएगी कि जब वो कॉन्फिडेंस शॉक होता है ना किसी का, जी बिल्कुल, तो वो कहता है, यानी कि स्टॉक मार्केट पहला इंडिकेटर बनता है। फिर आपका उसी के साथ ये होता है, आपका जब लोगों को पहले पता है आपके फॉरेन रिजर्व कम है और आपकी इन्वेस्टमेंट फ्लाई कर रही है, तो आपके डॉलर रेट्स बढ़ सकते हैं, और दूसरा जिनके साथ नेगोशिएशंस चल रही होती हैं उसमें प्रॉब्लम हो सकता है। अब देखिए, यही बात मैं पहले भी कह रहा था, आप पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, आप मुल्क को नहीं खेल रहे। आप आपने देखते हैं जी, जो मैं इस तरह इमरान खान साहब के हक में ये लिख दूंगा तो उनकी बल्ले बल्ले हो जाएगी और बाकियों की सबकी, भाई ये इमरान खान साहब की बल्ले बल्ले नहीं है, ये बाकियों की बुराई नहीं कर रहे, आप इस मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। एक चीज़, दूसरा चीज़ मैं हमेशा इस पर किया और मैंने बेइंतहा इस पर लिखा है, बहुत से आर्टिकल भी लिखे हैं, चाइना की दोस्ती किसी पॉलिटिकल पार्टी या इंस्टीट्यूशन से नहीं है, ठीक, चाइना की दोस्ती स्टेट ऑफ पाकिस्तान से है। उनके लिए आप कल किसी को भी ला के बैठा दें इसका एज ए रिप्रेजेंटेटिव, वो उसके साथ काम करेंगे, क्योंकि उनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके मुल्क में कौन हुकूमत में है कौन नहीं है। उनको जिस चीज़ से फ़र्क पड़ता है कि आप अपनी कमिटमेंट पूरी करें, नंबर एक, नंबर दो, और उसको स्पीड से करें। हमें अब चाइना के साथ काम कर रहे हैं ना, हमें अब चाइना की स्पीड को भी मैच करना पड़ेगा।
جو ہم میچ نہیں کر پا رہے. جو فنڈامنٹلی جو بھی ہارون صاحب نے بات کی تھی وہیں یہاں پہ کھڑی ہو جاتی ہے. بیوروکریسی کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے, اس کو ڈیلے کرواتا ہے. اب دیکھیں سی پیک اتھارٹی بنی, اب بیوروکریسی کی پاور چیلنج ہوئی, انہوں نے اس کو میک شور کیا 3 سالوں میں 3.5 سالوں میں کہ یہ فنکشنل نہ ہو پائے. اس کو صرف ایک فیسیلیٹیشن سینٹر تک محدود کر کے رکھ دیا. اگر ہارون صاحب جیسے بندے بورڈ آف انویسٹمنٹ میں بیٹھے تھے, انہیں انشور کیا ہے کہ یہ ریزائن کریں. بالکل بالکل. اور جو فیک نیوز جو ہے نا, اس کے لیے ہمیں دیکھیں ایک فیکٹ چیک ہونا چاہیے. جو ہم پہلے بات کرتے تھے یہ منسٹری میں ہونا چاہیے. اگر آپ نے سی پیک پہ ہے یا اس طرح سے ریلیٹڈ ہے تو آپ کو 1-2 لوگ اس پہ ہونے چاہیے جو دیکھتے رہیں اس کے بارے میں ڈس انفارمیشن کہاں سے آ رہی ہے, اور اسی وقت اس کو کل کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ 2-3 دن سرکل کرتی رہے, ڈیمیج کرتی, اس کے بعد کہیں جی چلو اب ٹھیک کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. بالکل. ہارون صاحب آپ کا اس پہ میں کامنٹ لینا چاہوں گا. یہ معیشت سے متعلق جو غلط خبریں یا اس قسم کی چیزیں آتی ہیں, اس کا نقصان بتایا, اسٹاک مارکیٹ پہ اثر پڑ سکتا ہے, انویسٹر کے کانفیڈنس پہ پڑ سکتا ہے. سو ایک تو یہ بات, اور دوسری بات کہ کیا وجہ تھی کہ آج وزیر اعظم صاحب نے اپنے چینی ہم منصب کو فون کر کے کہا کہ جی ہم جو سی پیک پہ کام چل رہا ہے اگر وہ سست روی کا شکار ہے تو اس کے پیس کو ہم بہتر بنائیں گے. کیا ضرورت پیش آئی انہیں یہ بات کہنے کی؟ آبویسلی وہ بات کر سکتے ہیں, بہت سے معاملات ہیں, لیکن خالی سی پیک پہ یہ ایشورنس دینے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ جی دیکھیں 2 اینگل ہیں. ایک تو جو غیر یقینی کی کنٹینویشن ہے وہ بہت ہارمفل ہے, اور اس کے اندر یہ فیک نیوز بھی آئیں گی, اسپیکولیٹرز بھی کھیلیں گے, اور انویسٹمنٹ کا آنا تو بالکل بھی ناممکن ہے. تو یہ غیر یقینی کی صورتحال ہمیں ختم کرنے کے لیے 2 طریقے. ایک تو طریقہ یہ ہے کہ ہم اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور ایک حکومت کا ہمیں نظر آتا ہے کہ کچھ سالوں کے لیے ہے, تو جیسی بھی ہے ایٹ لیسٹ ایک غیر یقینی ختم ہوتی ہے. دوسری چیز جو ہے زیادہ ضروری یہ ہے کہ جو ہماری معاشی ترجیحات ہیں ان کو سرٹنٹی کیسے دی جائے. یہ جو ابھی بات کر رہے تھے شکیل بھی اور آپ بھی, یہ جو ادارے ہیں جیسے پرائیویٹائزیشن کمیشن ہے یا پلاننگ کمیشن ہے یا BOI ہے, یہ ٹیکنیکل سپیسز تھی, یہ کبھی بھی بیوروکریسی یا منسٹری کا حصہ بننے کے لیے نہیں بنائے گئے تھے. لیکن جو میں بات عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے ان کو کیپچر کر کے اسی مائنڈ سیٹ کو اور اسی بیوروکریٹ کو یہ ادارے منسٹریاں بنا دی ہیں. ہمیں چاہیے, جو ضرورت یہ ہے کہ پالیٹکس کے اندر مجھے کنسنسس بنتا مشکل دکھائی دے رہا ہے کیونکہ انٹینسٹی بہت ہائی ہے, فریگمنٹیشن ہائی ہے. ہمیں جو باقی ممالک اٹلی ہے, جاپان ہے, بہت سے ملک کے اندر جب انسرٹنٹی تھی تو انہوں نے ایسی سپیسز ٹیکنیکل کریٹ کی جہاں سب کا ایک نمائندہ بیٹھتا تھا, اور آپ نے ان چیزوں کو پالیٹکس سے جو 2-3 اہم ایشو تھے ان کو انسولیٹ کر کے اس ٹیکنیکل سپیس میں دے دیا تاکہ لوگوں کا کام چلتا رہے. لیکن سر ایک سوال یہ ہے, آپ بالکل درست فرما رہے ہیں, لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف کو دیکھیں تو انہوں نے تو ایک میکسیملسٹ پوزیشن لے لی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی رائٹ اور رانگ ہم نے کسی صورت بات نہیں کرنی, چاہے نیب اصلاحات ہیں, چاہے انتخابی اصلاحات ہیں, چاہے میثاق معیشت ہے, بات ہی نہیں کرنی, بیٹھنا ہی نہیں ہے ان کے ساتھ. سو اس صورتحال میں پھر معاملہ کیسے چلے گا کہ جو آپ سپیسز کی بات کر رہے ہیں؟ ایونچولی ان سے ٹریک 2 میں بیک ڈور بات کرنی پڑے گی. آفٹر آل پاکستانی ہے, میرے کولیگز ہیں, کچھ چیزوں پہ بات ہو سکتی ہے. جیسے سی پیک ہے, ایوری بڈی وانٹس ٹو ڈو سی پیک, تو آپ اس کو ایک انڈیپینڈنٹ سپیس میں ڈالیں بجائے اس کے کہ ہر روز اس کا وزیر چینج کریں, اتھارٹیز چینج کریں اور کنفیوژن کریٹ کریں. جہاں تک چینی وزیر اعظم کو کال کی گئی, میری ججمنٹ یہ ہے کہ اس وقت سینٹیمنٹ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت بارگیننگ پاور بڑی ویک ہے ویزاوی IMF. چلیں ایک وقت بچا لوں, بس لاسٹ 2 منٹس ہیں. ایک اگر ہائپوتھیٹیکل کوسچن آپ سے پوچھوں کہ اگر یہ سو کالڈ چارٹر آف اکانومی کوئی سائن ہو جاتا ہے, پولیٹیکل کنسنسس بن جاتا ہے بنیادی ایشوز پہ, سو اس کا کیا امپیکٹ جائے گا مارکیٹ پہ, انویسٹرز پہ, آپ کے اوور آل اکنامک سٹرکچر پہ؟ جی وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ چارٹر اکانومی ہے کیا اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی پاور کسے دی جاتی ہے. اگر تو وہ بنا کے پھر سے اسی بیوروکریسی کو دے دی جاتی ہے تو کوئی کانفیڈنس نہیں آئے گا. اگر آپ ایسے لوگوں کو دیتے ہیں جن کو مارکیٹ کی سمجھ ہے, مارکیٹ اعتبار کرتی ہے, تو یقیناً کانفیڈنس آئے گا. اس میں تو کوئی 2 رائے ہی نہیں ہے, کیونکہ ہمارا اس وقت جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ ایک اولڈ سکول سسٹم پر ختم ہو چکا ہے. سو جہاں تک چین کی بات ہے, ان کو ایشورنسز غالباً اس وقت یہ چاہیے کہ آلدو ہم مشکل صورتحال میں ہیں, امریکہ ہمارا IMF کا بڑا شیئر ہولڈر ہے, لیکن ہم سی پیک کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے اور اس کو ہم سپیڈ اپ کریں گے. مجھے تو یہی سمجھ آتا ہے. ویری رائٹ, یور ٹیک آن دس کلاس. میرا یہ ہے کہ ٹیکنیکل لوگوں کو لائیں.
آپ دیکھیں جو ہارون صاحب بات کر رہے ہیں، ہماری نیگوسیشن ٹیم جاتی ہے جو دوسرے ملک سے ٹیکنیکل نیگوسیشن کا بیوروکریٹس پہ مشتمل ہوتی ہے، جن کو پتہ نہیں ہوتا کہ ٹیکنالوجی وہ ہے کیا چیز کہ اس پہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں. اسی وجہ سے موسٹ آف دا ٹائم ہمارا جو ایف ٹی اے ہوتے ہیں. گورنر اسٹیٹ بینک جو تھے، جو حال ہی میں ان کا ٹینیور ختم ہوا، وہ بھی بڑے ٹیکنیکل آدمی تھے، لیکن اب جو تنقید ہو رہی ہے کہ آئی ایم ایف سے جو معاہدہ کیا ہے وہ اتنی کڑی شرائط پہ آپ نے کیا ہے جس کا الٹیمیٹلی عوام کو نقصان ہوگا. آپ بہتر معاہدہ کر سکتے. کل رات ہم شہباز زیدی صاحب کے ساتھ پروگرام میں تھے تو انہوں نے یہ بات کی تھی وجے والے، کیونکہ وہ اس میں بڑے انسٹرومنٹل تھے اس معاہدے میں. انہوں نے کہا جی اس وقت بھی ہمیں پتا تھا یہ اتنا مشکل ہے، ہمارے پاس چوائس کوئی نہیں تھی. ٹھیک کہ ہم اس سے ابھی بھی ہمارے پاس جو آئی ایم ایف کیوں میں آنکھیں دکھا رہا ہے، ہمارے پاس چوائس نہیں ہے. اب اس کو جو ریکور کرنا ہے نا تو آپ نے اس کو پروفیشنلزم سے کرنا ہے. ایک چیز میرٹ کی ہم بات کرتے ہیں، میرٹ ود انٹیگریٹی، وہ ہمیں انشور کرنا ہے. ادروائز جتنا یہ سسٹم ہے یہ کہتے ہیں میرٹ پہ آئے ہیں سلیکٹ ہو گئے، آپ ہمیں کیوں پوچھیں گے. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ شکیل رامے صاحب، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے. ہارون شریف صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ٹائم دینے کا. ناظرین گفتگو آپ نے سنی، پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اجازت دیجیے، خدا حافظ.